نبی آل نبی سے بڑھا وقار سخن یہی سخن ہے حقیقت میں تاج دار سخن. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. مطلع ذکر رہا ہوں میں نے قصیدہ جب پڑھا سجا کا گئے سننے فرشتے تذکرہ سجا فرشتوں کی بات ہو رہی ہے اب حوروں کی بات آپ کے سامنے سماعت کر رہا ہوں سماعت کریں پیش کر رہا ہوں سماعت کریں کہ خلد سے حوروں میں آ کر اس جگہوں سے دیے حوروں نے آ کر خلد سے حوروں نے آ کر اس جگہوں سے دیے خلد سے حوروں نے آ کر اس جگہوں سے دیے جس جگہ پر نام میں نے لکھ لیا سجادہ درود پڑھے محمد علیہ السلام اس جگہ پر نام میں نے لکھ دیا سجادہ شیر حاضر کروں سماعت کریں بڑھ گئی سجدوں کی زینت اور عبادت کا وقار بڑھ گئی سجدوں کی زینت اور عبادت کا وقار عمر بھر طرز عمل ایسا رہا عمر بھر طرز عمل ایسا رہا سجادا تضمین کا شعر پیش کر رہا ہوں درود پڑھے محمد علیہ السلام عمر بھر طرز عمل ایسا رہا سجادا اس لیے عابد کے قدموں سے ہوا ہوں منسلک اس لیے عابد کے قدموں سے ہوا ہوں منسلک اس لیے عابد کے قدموں سے ہوا ہوں منسلک ہر عمل ہر قول ہے موجود ہر عمل ہر قول ہے موجز نماز سجا کا مخصوص قافلہ
سماعت کے حضرات درود پڑھے محمد علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم عرض کر رہا ہوں تھر تھرا کے رہ گیا دربار میں جھوٹا یزید تھر تھرا کر رہ گیا دربار میں جھوٹا یزید دربار میں جھوٹا یزید کرنا پایا بے حیا وہ سامنا کرنا پایا بے حیا وہ سامنا سچا درود محمد کرنا پایا بے حیا وہ سامنا سجا کا یہ شعر بطور خاص سماعت میں مجھے سب سے اچھا شعر اس منقبن کو یہ لگا ہے آپ کو بھی انشاءاللہ لگے گا ایک درود پڑھے محمد علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر عمل ہر بال ہے معجز نما سجا کا جتنے بھی بیمار ہے میرے ابھی جا کر شفا جتنے بھی بیمار ہے لے ابھی جا کر شفا جتنے بھی بیمار ہے لے ابھی جا کر شفا ہاں کھلا ہے ہر طرف دار شفا سجا ہاں کھلا ہے ہر طرف دار شفا سجا دوسروں کے در پجانے کی ضرورت کیا مجھے دوسروں کے در پجانے کی ضرورت کیا مجھے اس قدر صدقہ خدا نے دے دیا سچا اس قدر صدقہ خدا نے دوسروں کے در پجانے کی ضرورت کیا مجھے اس قدر صدقہ خدا نے دے دیا سجادہ دو شعر سلام کے حاضر کر رہا ہوں سماعت کریں گے مسکرایا تیر کھا کر اسور بے شیر جب مسکرایا تیر کھا کر اسور بے شیر جب مسکرایا تیر کھا کر اسور بے شیر جب امت شہ بڑھ گئی حوصلہ سجا قوت شہ بڑھ گئی حوصلہ سجا ہوتا ہے شیر خدا کا بیٹا ہے شفیع کا ہوتا ہے شیر خدا کا بیٹا ہے شفیع کا ہوتا ہے شیر خدا کا بیٹا ہے شفیع کا روک دے جو بہتا دریا ہے چچا سچا
دریا ہے چچا سچا شیر پیش کر رہا ہوں سبحان اللہ اب شہنشاہ سبھی آلہ فضیلت ہے میری اب شہنشاہ سبھی آلہ فضیلت ہے میری اب شہنشاہ سبھی آلہ فضیلت ہے ادنا سنوں پہ ہو گیا سجادہ میں بھی ادنا سنوں پہ ہو گیا سجادہ بطلہ حضرت کرنا دیکھئے کہ نام جب کرتا سے عصمت پر لکھا سجادہ نام جب کرتا سے عصمت پر لکھا سجاد کا مل گیا میرے قلم کو حوصلہ سجاد کا مل گیا میرے قلم کو حوصلہ سجاد کا فکر میری محنت سجاد سے ہے منسلک کیا کہنے نام جب کرتاس عصمت پر لکھا سجاد کا مل گیا میرے قلم کو حوصلہ سجاد بہت بہت شکریہ فکر میری مدحت سجاد سے ہے منسلک فکر میری مدحت سجاد سے ہے منسلک یوں قلم کو مل گیا ہے واسطہ سجاد کا یوں قلم کو مل گیا ہے واسطہ سجاد کا اور شعر دیکھیں تختہ ریگستان ننگے پاؤں اور لمبا سفر تختہ ریگستان ننگے پاؤں اور لمبا سفر کس قدر دشوار تھا یہ راستہ سجاد کا کس قدر دشوار تھا یہ راستہ سجاد کا ہتھ کڑی ہاتھوں میں بیڑی ہے گلے میں توق ہے ہتھ کڑی ہاتھوں میں بیڑی ہے گلے میں توق ہے حوصلہ پھر بھی نہ کم تھا کربلا سجاد کا حوصلہ پھر بھی نہ کم تھا کربلا سجاد کا یہاں سے شعر دیکھیں کہ علم و حکمت میں عبادت میں وفا اور صبر میں علم و حکمت میں عبادت میں وفا اور صبر میں رہنمائی کر رہا ہے نقش پا سجاد علم و حکمت میں عبادت میں وفا اور صبر میں علم و حکمت میں عبادت میں وفا اور صبر میں رہنمائی کر رہا ہے نقش پا سجاد کا رہنمائی کر رہا ہے نقش پا سجاد کا تضمین کا شعر میں ملاحظہ فرما لیں ممبئے جود و سخا ہے سارے عالم کے لیے کیا کہنے ممبئے جود و سخا ہے سارے عالم کے لیے ہر عمل ہر قول ہے معجز نما سجاد کا ہر عمل ہر قول ہے معجز نما سجاد کا وہی شعر بھی بطور خاص دیکھیں آصف بھائی وقت خطبہ آپ کے لرزا تھا درباری یزید وقت خطبہ آپ کے لرزا تھا دربار یزید ظلم نے حیرت سے دیکھا حوصلہ سجاد کا ظلم نے حیرت سے دیکھا حوصلہ سجاد کا اور کربلا کے قافلہ سالار پر لاکھوں سلام ایک درود بھیجئے درود بھیجئے کربلا کے قافلہ سالار پر لاکھوں سلام دیکھ لے دنیا ہے باقی سلسلہ سجاد کا کربلا کے قافلہ سالار پر لاکھوں سلام دیکھ لے دنیا ہے باقی سلسلہ سجاد کا دیکھ لے دنیا ہے باقی دو طرح سے کہنے کی کوشش کی تھی مخصوص قافیے میں دیکھئے کہ کارِ بیعت میں چھپا ہے ظلمتوں کے درمیان کارِ بیعت میں چھپا ہے ظلمتوں کے درمیان آئے یزیدِ وقت اب کر سامنا سجاد کا آئے یزیدِ وقت اب کر سامنا سجاد کا اس طرح سے دیکھ لیے زد میں بیعت کی چھپی ہے ظلمتوں کی داستان
زد میں بیعت کی چھپی ہے ظلمتوں کی داستا اب یزید وقت کر لے سامنا سجاد کا اب یزید وقت کر لے سامنا سجاد کا اور یہ شعر بھی دیکھیں کہ منزل حق پا رہے ہیں آج بھی اہل ولا منزل حق پا رہے ہیں آج بھی اہل ولا جھک گئی دنیا جہاں ہے نقش پا سجاد کا جھک گئی دنیا جہاں ہے نقش پا سجاد کا منزل حق پا رہے ہیں آج بھی اہل ولا جھک گئی دنیا جہاں ہے نقش پا سجاد کا یہ آخری شعر ملاحظہ فرما لیں جلدی جلدی کیونکہ اور مہمان شورا کو مجھے ٹائم دینا ہے کہ آخری شعر ہے جس کی لو پر سب نے لکھا ہے زین العابدین جس کی لو پر سر نے لکھا ہے زین العابدین حشر تک روشن رہے گا وہ دیا سجاد کا حشر تک روشن رہے گا وہ دیا سجاد کا جس کی لو پر سب نے لکھا ہے زین العابدین حشر تک روشن رہے گا وہ دیا سجاد کا اور یہ مقطع دیکھیے ہر قدم پر آ رہی تھی مشکلیں یاسین مگر ہر قدم پر آ رہی تھی مشکلیں یاسین مگر یاد رکھے گا زمانہ حوصلہ سجاد کا یاد رکھے گا زمانہ حوصلہ سجاد کا اور نام جب کرتا سے حکمت پر لکھا سجاد کا مل گیا میرے قلم کو حوصلہ اور بغیر کوئی بھومی کا باندھے ہندی میں کہتے ہیں پیش کرتا ہوں بدلا دیکھیے گا ملازا فرما کیا سمجھ پائے گی دنیا مرتبہ کیوں آئی کیوں مرتبہ سنیے گا کیا سمجھ پائے گی دنیا فلسفہ سجاد کا کیا سمجھ پائے گی دنیا فلسفہ سجاد کا ہر عمل ہر قول ہے معجزنما سجاد کا معجزنما سجاد کا کیا سمجھ پائے گی دنیا فلسفہ سجاد کا ہر عمل ہر قول ہے معجزنما سجاد کا سلیم بھائی فی سبیل اللہ جو نکلے گھروں سے آج بھی نکلے گھروں سے آج بھی فی سبیل اللہ جو نکلے گھروں سے آج بھی رہنمائی کرتا ہے ہر نقش پا سجاد کا نقش پا سجاد کا اور یہ شعر درود پڑھے تو میں پیش کرتا ہوں بیڑیوں میں سمیم بھائی بیڑیوں میں قید کر کے لا رہا ہے ظلم کو کوئی کہتا ہے کہ انہیں قید کر کے لے گیا بیڑیوں میں قید کر کے لا رہا ہے ظلم کو فتح کا اعلان کرنے حوصلہ سجاد کا حوصلہ سجاد کا درود پڑھیں تو پیش کرا مراد کریں گے
کربلا کو آج تک زندہ رکھا باد حسین زندہ رکھا باد حسین کربلا کو آج تک زندہ رکھا باد حسین کارنامہ یہ بھی ہے کتنا بڑا سجاد کا کتنا بڑا سجاد درود پڑھیں تو شیر پیش کرنا ملنا شیر ملازا کریں گے بہتر سلوات نہیں پڑھی حضرات ملنا عظمت آل محمد بلندر سلوات ملازا کریں یاسر بھائی شیر دیکھے گا وہ تو کہیے ابھی شیر کی بات کی تھی نا آپ نے ملاحظہ فرمایا وہ تو کہیے نیم بے ہو شیم تھا وہ شیر نر وہ تو کہیے نیم بے ہو شیم تھا وہ شیر نر بے ہوشی میں تھا وہ شیر نر وہ تو کہیے نیم بے ہوشی میں تھا وہ شیر نر کس میں ہمت تھی جو کرتا سامنا سجاد اس میں ہمت تھی جو کرتا سامنا سجاد کا اور اس سامنے کو بھی ملاحظہ فرما لیں شبین بھائی ایک اور سامنے کوشش کی ہے یاسر بھائی دو پڑھے تو شعر پیش کرتا ہوں دو قیامت دو قیامت روک لی شہر نے وگر نہ کون تھا شہر نے وگر نہ کون تھا دو قیامت روک لی شہر نے وگر نہ کون تھا کرتا جو عباس کا اور سامنا سجاد کا جو عباس کا اور سامنا سجاد کا سامنا درود پڑھیں تو شیر پیش کرتا ہوں شکریہ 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 ایک دو تین متے کے ساتھ تین شیر درود پڑھ لیں بابا استاد کچھ کہنے کی بسم اللہ بسم اللہ قید میں سجدوں کی کثرت دیکھ کر زندان نے دیکھ کر زندان نے قید میں سجدوں کی کثرت دیکھ کر زندان نے باد رب تعظیم سے کلمہ پڑھا سجاد کا باد رب تعظیم سے کلمہ پڑھا سجاد کا اور یہ شعر مجھے بہت خاص پسند ہے یہ بھی ملاحظہ کر لیں لیکن سلوات کا سارا واسف بھائی یہ بالخصوص آپ کی نظر کر رہا ہوں حیدر بھائی تو بول نہیں کہ سنیے گا دو چچا تاریخ میں ایسے نہ پھر دیکھے گئے ایسے نہ پھر دیکھے گئے دو چچا تاریخ میں
سجاد کا ایک محمد کا چچا اور دوسرا سجاد کا پھر پڑھو تاریخ میں ایسے نبیر دیکھے گئے ایسے نبیر دیکھے گئے دو چچا تاریخ میں ایسے نبیر دیکھے گئے ایک محمد کا چچا اور دوسرا سجاد کا سجاد کا اور مدحت آل محمد فکر تم کرتے رہو فکر تم کرتے رہو عاشقوں کو مدحت آل محمد فکر تم کرتے رہو آسیوں کو حشر میں ہے آسرا سجاد دو قیامت آئیے سکندر بھائی آئے دو پڑے بابا نے بلند ہر رمل ہر قول ہے موزد نما سجاد کا موزد نما سجاد کا دو قیامت روک لی شین مگر نا کون تھا شین مگر نا کون تھا کرتا جو عباس کا سامنا سجاد کا سامنا سجاد کا فرمائش کی ایک شعر وہی پڑھ رہا ہوں ہاں جی دو چچا تاریخ میں گندر بھائی دو چچا تاریخ میں ایک محمد کا چچا اور دوسرا سجاد کہ دو جہاں سجاد کے ہیں دو جہاں سجاد کے ہیں اور خدا سجاد کا دو جہاں سجاد کے ہیں اور خدا سجاد کا اے سلیما سے بھی اعلیٰ مرتبہ سجاد کا اے سلیما سے بھی اعلیٰ مرتبہ سجاد کا اے سلیما سے بھی اعلیٰ مرتبہ سجاد کا اور حسن مطلب آصف بھائی سلیم بھائی حسن مطلب خاص طور سے کہ امتحان ہے لائق حمد و ثنا سجاد کا امتحان ہے لائق حمد و ثنا سجاد کا ہے شہادت سے بھی آگے راستہ سجاد کا ہے شہادت سے بھی آگے شہادت سے بھی آگے راستہ امتحان ہے لائق حمد و ثنا سجاد کا امتحان ہے لائق حمد و ثنا سجاد کا ہے شہادت سے بھی آگے راستہ سجاد کا ہے شہادت سے بھی آگے راستہ سجاد کا
ہے شہادت سے بھی آگے راستہ سجاد کا شعر سماعت فرمائے حضرات خاص طور سے بہت اچھا شعر سنا رہا ہوں کہ ہے شہادت سے بھی آگے راستہ سجاد کا آج تک ایسا مسافر وقت میں دیکھا نہیں آج تک ایسا مسافر خاص طور سے ڈاکٹر صاحب وقت نے ایسا مسافر آج تک دیکھا نہیں آج تک ایسا مسافر وقت نے دیکھا نہیں منزلیں بھی چومتی ہیں نقش پا سجاد کا منزلیں بھی چومتی ہیں نقش پا سجاد کا آج تک ایسا مسافر وقت نے دیکھا نہیں آج تک ایسا مسافر وقت نے دیکھا نہیں آج تک ایسا مسافر وقت نے دیکھا نہیں منزلیں بھی چومتی ہیں نقش پا سجاد کا منزلیں بھی چومتی ہیں نقش پا سجاد کا اور ظلم کے کانٹوں کو کچلا ہے دیار شام تک ظلم کے کانٹوں کو کچلا ہے دیار شام تک ظلم کے کانٹوں کو کچلا ہے دیار شام تک راستے بھولے نہیں ہیں حوصلہ سجاد کا راستے بھولے نہیں ہیں حوصلہ سجاد کا راستے بھولے نہیں ہیں حوصلہ سجاد کا ظلم کے کانٹوں کو کچلا ہے دیار شام تک راستے بھولے نہیں ہیں حوصلہ سجاد کا اور خاک میں مل جائے گی تیری حکومت ہے یزید خاک میں مل جائے گی تیری حکومت ہے یزید خاک میں مل جائے گی تیری حکومت ہے یزید شام کے دربار میں ہے قافلہ سجاد کا شام کے دربار میں ہے قافلہ سجاد کا شام کے دربار میں ہے قافلہ سجاد کا دانت کم مل رہی ہے تھوڑی سی بہت شاندار ساتھ میں خاک میں مل جائے گی تیری حکومت اے یزید خاک میں مل جائے گی تیری حکومت اے یزید شام کے دربار میں ہے قافلہ شام کے دربار میں ہے قافلہ سجاد کا اور حشر تک اب سر اٹھا سکتے ہیں حشر تک اب اٹھ نہیں سکتا ہے بیعت کا سوال حشر تک اب اٹھ نہیں سکتا ہے بیعت کا سوال ساری دنیا سن چکی ہے فیصلہ سجاد اب اٹھ نہیں سکتا ہے بیعت کا سوال حشر تک اب اٹھ نہیں سکتا ہے اب حشر تک اب اٹھ نہیں سکتا ہے بیعت کا سوال حشر تک اب اٹھ نہیں سکتا حشر تک اب اٹھ نہیں سکتا ہے بیعت کا سوال ساری دنیا سن چکی ہے فیصلہ سجاد کا ساری دنیا سن چکی ہے فیصلہ سجاد کا اور یہ خصوصی قافیہ کہ دشمنان حق کی گردن میں پڑا لعنت کا طوق دشمنان حق کی گردن میں پڑا لعنت کا طوق جب ہوا سفیانیت سے سامنا سجاد کا جب ہوا سفیانیت سے سامنا سجاد کا اور ذلت و رسوائی سے پھر سر کوئی اٹھا نہیں ذلت و رسوائی سے پھر سر کوئی اٹھا نہیں شام کے دربار نے خطبہ سنا سجاد کا شام کے دربار نے خطبہ سنا سجاد کا اور جیت کر آئے گا شہر شام کو میرا علی آپ کا نام علی ہے جیت کر آئے گا شہر شام کو میرا علی اس لیے نام علی شہ نے رکھا سجاد کا اس لیے نام علی شہ نے رکھا سجاد کا اس لیے نام علی شہ نے رکھا سجاد کا اس لیے نام علی شہ نے رکھا سجاد کا اور سلطنت شام سمتی ہوئی ہے تیرگی سلطنت شام تک سمتی ہوئی ہے تیرگی سلطنت شام تک بھائی شام بھائی سلطنت شام تک سمتی ہوئی ہے تیرگی سلطنت شام تک سمتی ہوئی ہے تیرگی نور ہے چاروں طرف پھیلا ہوا سجاد کا
سلطنت شام تک سمتی ہوئی ہے تیرگی سلطنت شام تک پھیلی ہوئی ہے سمتی ہوئی ہے تیرگی نور ہے چاروں طرف پھیلا ہوا سجاد کا نور ہے چاروں طرف پھیلا ہوا سجاد کا اور ہے یزیدی قافلہ راہ فنا پہ گامزن ہے یزیدی قافلہ راہ فنا پہ گامزن ہے یزیدی قافلہ راہ فنا پہ گامزن قافلہ ہے جانب راہ بقا سجاد کا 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 اور ہر ستمگر کی انا پامال ہو کر رہ گئی ہر ستمگر کی انا پامال ہو کر رہ گئی ہر ستمگر کی انا پامال ہو کر رہ گئی ہر ستمگر کی انا پامال ہو کر رہ گئی جب ہوا شہر ستم میں داخلہ سجاد کا جب ہوا شہر ستم میں داخلہ سجاد کا ہر ستمگر کی انا پامال ہو کر رہ گئی ہر ستمگر کی انا پامال ہو کر رہ گئی ہر ستمگر کی انا پامال ہو کر رہ گئی جب ہوا شہر ستم میں داخلہ سجاد کا کر رہا تھا کر رہا تھا ناز جو کرب و بلا کے ظلم پر کر رہا تھا ناز جو کر رہا تھا ناز جو کرب و بلا کے ظلم پر وہ ستمگر کاٹنا پایا گلا سجاد کا وہ ستمگر کاٹنا پایا گلا سجاد کا اور یہ سقیفہ کی ہوا سے بجھ نہیں سکتا کبھی یہ سقیفہ کی ہوا سے بجھ نہیں سکتا کبھی یہ سقیفہ کی ہوا سے بجھ نہیں سکتا کبھی صبر کے کعبے میں روشن ہے دیا سجاد کا صبر کے کعبے میں روشن ہے دیا سجاد کا صبر کے کعبے میں روشن ہے دیا سجاد کا صبر کے کعبے میں روشن ہے دیا سجاد کا یہ سقیفہ کی ہوا سے بجھ نہیں سکتا کبھی صبر کے کعبے میں روشن ہے دیا سجاد کا اور تضمین کا شعر سماعت فرمائے حضرات کہ جو کہا وہ ہو گیا جو کہا کن فیکون اس سے استفادہ کیا ہے کہ جو کہا وہ ہو گیا لو مٹ گئی نسل یزید جو کہا وہ ہو گیا لو مٹ گئی نسل یزید جو کہا وہ ہو گیا لو مٹ گئی نسل یزید ہر عمل ہر قول ہے معجز نما سجاد کا ہر عمل ہر قول ہے معجز نما سجاد کا جو کہا وہ ہو گیا لو مٹ گئی نسل یزید ہر عمل ہر قول ہے معجز نما سجاد کا ہر عمل ہر قول ہے معجز نما سجاد کا ویسے شعر تو بہت ہے لیکن میں مختصر یہ دیتا ہوں خاص طور سے سماعت فرمائے آخری شعر سماعت فرمائے کہ جو کام کے تو بہت ہیں سارے کام کے لیکن سنیے کہ جو مریض لا دوا ہیں جو مریض لا دوا ہیں ان کو صحت کر عطا جو مریض لا دوا ہیں ان کو صحت کر عطا اے خدائے پاک تجھ کو واسطہ سجاد کا اے خدائے پاک تجھ کو واسطہ سجاد کا او مل گئی مقبولیت میری دعاؤں کو عظیم مل گئی مقبولیت میری دعاؤں کو عظیم پاک دل سے جب صحیفہ پڑھ لیا سجاد پاک دل سے جب صحیفہ پڑھ لیا سجاد ماشاء اللہ عدیل صاحب صاحب شمیم بھائی کیسے کیسے شعر پڑھ رہے تھے ماشاء اللہ لیکن جس طرح کے انہوں نے شعر پڑھے ہیں وہ ہم نے اس کو اتنا سنا نہیں ہے اتنی داد ہم نے پڑھی نہیں لیکن آپ کا کلام جو ہے باہر گئے پروگرام میں قبول ہو چکا ہے ماشاء اللہ شہزاد نے قبول کیا بہت اچھے شعر آپ نے پڑھے ہیں محنت سے کرتا ہے تمام چیز ہاں تمام چیزیں جو ہے نا پیش نظر ہیں آپ کے بہرحال یہ کہ ذکر اہل بیت ہو رہا ہے تھوڑا سا آپ اس میں تھوڑا سا ٹائم لگ جائے گا
اس فرش مسرت کے صدقے میں عابد بیمار کے صدقے میں سید سجاد کے صدقے میں انشاءاللہ جو جو جہاں پہ بھی بیمار ہے حال ہے پروردگار اللہ یا اللہ یا اللہ شاید تو فرما دیجئے مشکل کیا ہے